کعبہ کی چھت پر، سبحان اللہ، آقا جی میں غلام کہاں، خانہ کعبہ کہاں، فرمایا چڑھو چھت پر، حضرت بلال چڑھے چھت پر، فرمایا اب دو اذان، اللہ بڑے لوگ منتظر تھے، اللہ یہ اعزاز ہمیں ملے گا، اللہ لیکن آقا کا حبشی بلال جو رنگ کا کالا تھا، جو چپٹی ناک والا تھا، جو سیدھے دروں والا تھا، جسے کوئی ہاتھ ملانے والا نہیں، میرے آقا نے آج خانہ کعبہ کی چھت پہ کھڑا کر کے کائنات والوں کو بتایا، لوگوں اگر عزتیں چاہتے ہو، عزتیں رنگ میں نہیں ہیں، عزتیں نسل میں نہیں ہیں، عزتیں دولت میں نہیں ہیں، دیکھو یہ میرا حبشی غلام ہے، لیکن رب کا کعبہ آج جس کے قدموں کے نیچے ہے، یہ عزتیں میں مصطفیٰ کی غلامی کے صدقے میں اسے ملی ہے، میری نسبت سے اسے ملی ہے، تیری نسبت میں سوارا میرا انداز حیات، میں اگر تیرا نہ ہوتا تو سگے دنیا ہوتا، میرے بھائیوں میرے آقا کی غلامی میں عزتیں ہیں، صرف اس دنیا میں نہیں، قبر میں بھی عزتیں ہیں، حشر میں بھی عزتیں ہیں، قبر میں بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے عزت ملے گی، تو آقا کی کامل غلامی اپنائیے، مکمل آقا کی سیرت اپنائیے، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، ماشاءاللہ ماشاءاللہ.